بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام علیکم بہت ٹائم سے میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنائی حالانکہ میرے پاس کانٹینٹ تھا بنانے کو پر پھر بھی میں نہیں بنا سکی خیر اب میں پھر سے کوشش کروں گی کہ میں ریگولرلی ولاگس بناؤں اب یہ میں ہی بھی تھی یہاں پر پارلر میں اور میں نے اپنے روٹس ٹچ اپ کروایا اور پھر اسٹریٹ کروایا اور اس کے بعد جی میں چلی گئی کافی لینے کے لیے یہ لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ پر کافی بین لیف کی ایک نئی برانچ اوپن ہوئی ہے تو میں نے سوچا چلو میں یہاں سے لیتی ہوں اور اگر مجھے کسی کی کافی بہت زیادہ پسند ہے تو وہ ان کی ہوتی ہے اور میں نے لی تھی یہاں سے آئس بلینڈڈ موکا مجھے وہ فلیور سب سے زیادہ پسند ہے ویسے تو میں نے ان کی اور بھی ٹرائی کی ہیں پر یہ والا جو ہے آئس بلینڈڈ موکا اگر آپ کو تھوڑا سا کڑوا ٹیسٹ پسند ہے تو یہ آپ کو ضرور پسند آئے گی ورنہ ان کی اسپینش لاٹے اور آئس بلینڈڈ ونیلا بھی اچھی ہے پھر ذرا مجھے تھوڑی سی کوکیز لینی تھی تو ہم لوگ یہاں پر آ گئے اور اس کے بعد جی میں چلی گئی مون مارکیٹ کے بازار میں اچھا یہاں پہ تو ویڈیو شوٹ کرنا مشکل تھا کیونکہ کافی لوگ ہوتے ہیں تو وہ کیمرہ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں تو یہاں سے میں نے لی لیسز وغیرہ سردیوں کے کپڑوں کے لیے اور اس کے بعد جی میں گھر آ گئی اور میں اپنا ڈرامہ دیکھنے لگ گئی یہ نیا ڈرامہ میں نے اسٹارٹ کیا ہے رضیہ نام ہے اس کا ایکسپریس چینل پر آتا ہے یہ اور ابھی تک میں نے اس کی یہ سیکنڈ ایپیسوڈ اسٹارٹ کی ہے تو پہلی تو مجھے کافی اچھی لگی ہے اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی اچھا سا ڈرامہ پتہ ہے تو مجھے سجیسٹ کیجیے گا کامنٹس میں بتائیے گا تاکہ میں دیکھوں آج کل ویسے میں دیکھ رہی ہوں جنت سے آگے جیو پر وہ مجھے کافی زیادہ پسند آ رہا ہے اور وہ ہے بھی کافی اچھا اور جی پھر اس کے بعد رات کو میں نے آڈر کیے تھے یہ ہاٹ ڈاگس یہ ایک نئی شاپ میں نے جو ہے ریسٹورنٹ کہہ لیں ڈسکور کی ہے برم برگرز کے نام سے یہ ڈی ایچ اے میں بھی ہے اور گلبرگ میں بھی ہے میں نے ان کی یہ اسموک اینڈ ہاٹ ڈاگس آڈر کیے تھے اس سے پہلے میں نے ان کا ایک کلاسک بھی ٹرائی کیا خیر یہ والے بہت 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 مزے کے تھے تو ضرور ٹرائی کیجیے